अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं गौहर इशरत। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे अहम खबर के साथ और खुशाइन खबर के साथ। अफवाज पाकिस्तान में मल्टी डोमेन ऑपरेशन जदीद जंगी महज पर कामयाबी की जमानत बन गया है। अफवाज पाकिस्तान जदीद जंगी तकाज़ों से निमटने के लिए मल्टी डोमेन ऑपरेशन की भरपूर तैयारी कर रही है। हालिया जंगी मशकों में फ़ज़ाई, ज़मीनी, साइबर और इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस के मजबूत इस्तेमाल का अमली मुज़ाहिरा किया गया। अफवाज पाकिस्तान ने खुद को जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग कर लिया। मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की सलाहियतें मज़ीद मौसर बना ली। मशकों में महारत का भरपूर मुज़ाहिरा हुआ। इन मशकों में फ़िज़ाई, ज़मीनी, साइबर, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, खुदकार निज़ाम और इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस को एक जामा हिकमत अमली के तहत इस्तेमाल किया गया। फ़िज़ाई बरतरी के हुसूल, कसीरुल मक़ासिद ड्रोन्स और दूर मार करने वाले जदीद हथियारों के अहम आहंग इस्तेमाल से दुश्मन की नकलो हरकत को मुकम्मल तौर पर महदूद करने की अमली मशक की गई। शदीद फायर पावर, दुरुस्त निशाना बंदी और तबाहकुन बमबारी के साथ साथ साइबर और इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस के जरिए दुश्मन की कमांड और फैसला साजी की सलाहियत को मफलूज करने पर तवज्जो दी गई। इन मशकों में पाकिस्तान में तैयार करदा जदीद हथियारों और ड्रोन्स को दोस्त ममालिक से हासिल करदा दिफाई निज़ाम के साथ मरबूत अंदाज में इस्तेमाल किया गया, जो मुश्तरका जंगी सलाहियतों की बेहतरीन मिसाल है। फ़िज़ाई और ज़मीनी अफवाज के बाहिम इश्तराक से दुश्मन के दिफाई निज़ाम को मौसर तौर पर निशाना बनाने की अमली मशक भी की गई। ये जंगी मशकें अफवाज पाकिस्तान की जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, जबरदस्त फायर पावर और आला दर्जे की पेशा वराना महारत की अक्कासी करती हैं, जबकि मुख्तलिफ सर्विसेज के दरमियान करीबी हम आहंगी मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की नुमाया पहचान है। दिफाई तज्जियाकारों ने अफवाज पाकिस्तान के मल्टी डोमेन ऑपरेशन को जंगी महज पर कामयाबी की जमानत करार दिया है। बोलिए से गुफ्तगू में माहिरीन का क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। ये एक पाकिस्तान ने इसमें बहुत कामयाबी हासिल की है और आपने देखा मल्टी डोमेन ऑपरेशन बेसिकली इसमें तमाम जो फौज के तकरीबन तमाम चीज़ें इंटीग्रेट कर ली जाते हैं। फॉर इंस्टेंस इसमें अगर आप देखें तो इसके अंदर जो है वो लैंड वॉरफेयर है, फिर उसके बाद एयर है, साइबर ऑपरेशंस हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है, ऑटोनोमस ऑपरेशन आ जाते हैं। तमाम जो सीधे फौज के तरीके हैं वो इसमें कामयाब आ जाते हैं। जो मल्टी डोमेन ऑपरेशंस हैं वो वक्त का तकाजा है। आपका दुश्मन आपको मुख्तलिफ जगहों से और मुख्तलिफ सिमत से अटैक करता है, तो ना सिर्फ आपके पास दिफाई सलाहियत होनी चाहिए बल्कि आप उल्टा दुश्मन पे भी अटैक कर सके उन्हीं सारी सिमतों से। इसमें इंटीग्रेशन है, यानी जितने भी आपके एलिमेंट्स हैं जो कि इस ग्राउंड में हैं, फील्ड में हैं और लड़ाई में मसरूफ हैं, उनके पास वो तमाम इंफॉर्मेशन होनी चाहिए जिसकी उनको जरूरत है, और वो सारे कनेक्टेड होने चाहिए अपनी कमांड से जो कि उनको ऑर्डर दे रही है, जो उनको एग्जीक्यूट करवा रही है ऑपरेशंस। हालिया दिनों में होने वाली एक्सरसाइजेस जो हैं और इससे पहले जो हमने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में जिसका अमली मुजाहिरा भी किया था उसको फर्दर तकवीत दी जा रही है, फर्दर उसकी रिफाइनमेंट की जा रही है। इसे नाम मल्टी डोमेन ऑपरेशंस है। मल्टी डोमेन का मतलब यानी कि हवाई, जमीनी, साइबर, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, ड्रोन्स हैं, तो उनको यकजा करके एक यूनिफाइड फोर्स के तौर पर दुश्मन के खिलाफ एक ऐसे स्टेज बाय स्टेज जो है वो उनको लॉन्च किया जाता है कि दुश्मन की तमाम सलाहियतें, चाहे वो डिसीजन मेकिंग की हो या कोहेसिव उनकी जो अपनी एम्प्लॉयमेंट होती है फोर्सेस की, उसको दर्जा बदर्जा तबाह करना, उसको नाकिस बनाना है। सिंध तास मुआहदे से मुतालिक भारत का मकरू अज़ाइम अमरीकी जरीदे ने बेनकाब कर दिए। कहा कि भारत खित्ते में पानी को सियासत से नए खतरात को हवा दे रहा है। आबी मामले पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ जायज़ करार देते हुए भरपूर हिमायत की। मोदी की गंदी सियासत जनूबी एशिया के पानी को आलूदा करने लगी। भारत की इंसानी दुश्मनी खित्ते के लिए खतरा बन गई। अमरीकी जरीदे द नेशनल इंटरेस्ट ने अलार्म बजा दिया। द नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक भारत का दहलसती स्टेज 2 मंसूबा संतास मुआहदे के खिलाफ कदम है, जिससे इलाकाई कशीदगी बढ़ सकती है। जरीदे ने वाज़ेह किया कि भारत पानी को स्ट्रैटेजिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है और ये कोशिश इंसानी और माहौलियाती खतरात पैदा कर सकती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पानी का बहरान जनूबी एशिया में बड़ा इंसानी खतरा बन सकता है और भारत की जानिब से आबी डाटा की फराहमी रोकना बैनुल-अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। आलमी सालसी अदालत के मुताबिक भारत सिंतास मुआहदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं कर सकता।
یہ معاہدہ جنوبی ایشیا میں فوڈ سیکیورٹی اور پانی کی منصفانہ تقسیم کی بنیادی ضمانت ہے اور بھارت پر مغربی دریاؤں کا پانی پاکستان کے لیے مہیا کرنا قانونی طور پر لازمی ہے۔ دی نیشنل انٹرسٹ نے مزید کہا کہ پانی کو ہتھیار بنانے کی بھارتی کوشش عالمی قوانین کی نظر میں ناقابل قبول ہے۔ جریدے نے پاکستان کے موقف کی بھی بھرپور حمایت کی۔ انتاس معاہدے کی معطلی علاقائی کشیدگی کو بڑھا دے گی۔ بھارت پر مغربی دریاؤں کا پانی پاکستان کے لیے مہیا کرنا قانونی لازم ہے۔ ماہرین کے عالمی جریدے کی رپورٹ پر کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ انتاس معاہدے کی موجودگی میں اور وہ جو ایک انٹرنیشنل گارنٹیڈ ایگریمنٹ ہے، اس سب کی موجودگی میں اگر آج انڈیا پھر اس مہم جوئی کو کرنا چاہتا ہے اور جو انہوں نے دلہستی جو اسٹیج 2 والا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے اوپر جو کام شروع کیا ہے اور اسپیشلی جو آرٹیکل کل لکھا گیا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ میں، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو انہوں نے ایک چھیڑ چھیڑی تھی مئی میں، جس ذلت سے اس مودی کی ٹیم کو اللہ پاک نے ذلیل کیا، اس کی حسگی اب مٹانے کے لیے وہ کہیں نہ کہیں دوبارہ چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کریں گے۔ نیشنل انٹرسٹ جس میں یہ مضمون چھپا ہے، یہ پہلا نہیں ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کے موقف کو سب سے زیادہ تقویت جو انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن تھا، ان کی جو ججمنٹ تھی اس سے ملا تھا، جس میں پاکستان کے موقف ہم کہہ سکتے ہیں 100% تائید کی گئی تھی کہ ہندوستان جو ہے وہ بین الاقوامی قانون توڑ رہا ہے، اس کو کوئی حق حاصل نہیں کہ وہ انتاس معاہدے کو معطل کرے۔ اس کے بعد پھر اقوام متحدہ سے بھی ایک بہت ہی توانا رپورٹ سامنے آئی اور اب مختلف جریدے جو ہیں نیشنل انٹرسٹ میں شامل ہیں، اس پر لکھ رہے ہیں۔ کوئی بھی پاکستان مخالف تقریر کرے گا، عدلیہ کے خلاف بولے گا یا فوج پاکستان کے خلاف لب کشائی کرے گا، اس کا مائک بند کر دوں گا۔ اسپیکر ایاز صادق کا چکزئی کو قائد حزب اختلاف کی کرسی پر بٹھانے کے بعد بڑا بیان بتایا کہ اہم نشست پر تاخیر عدالتی امور تھے۔ آج پاکستان کی ہمسایہ ممالک کے سوا پوری دنیا سے مثالی تعلقات ہیں۔ یہ کلیئر کر دوں، کوئی بھی اینٹی پاکستان گفتگو کرے گا نیشنل اسمبلی اور پاکستان میں نہیں کرنے دوں گا۔ کوئی بھی جوڈیشری کے ہمارے ججز کی کیریکٹر کے اوپر بات کرے گا، میں نہیں اجازت دوں گا۔ کوئی بھی افواج پاکستان کے خلاف بات کرے گا، میں نہیں کر دوں، بیکاز یہ چیزیں کانسٹیٹیوشن میں ہیں، یہ میری ذمہ داری ہے۔ محمود خان ہو یا کوئی ہو، میرے لیے تو ایک وہ ممبر ہیں جب تک وہ الیکٹڈ ممبر ہیں۔ کہیں لکھا ہوا نہیں ہے کہ جب لیڈر آف دا اپوزیشن اٹھے تو اس کو فلور ملنا چاہیے۔ اگر وہ ٹھیک بات کریں گے فلور ملتا رہے گا۔ یہ روایت ہے، نہ کانسٹیٹیوشن میں نہ رولز میں۔ یہ ڈیلے جو ہوئی ہے چونکہ نیشنل اسمبلی آف پاکستان کو پارٹی بنایا ہوا تھا سپیریئر کورٹس نے، پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان اور اس سے پہلے پشاور ہائی کورٹ پہ۔ جب انہوں نے کیس واپس لیا میں نے نوٹیفائی کر دیا۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنی اچھی نہیں تھی جتنی آج ہے۔ 100 سے زیادہ بچوں سے زیادتی کے ملزم کی گرفتاری پر وزیر اعلیٰ کی پولیس کو شاباش۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ بچوں سے زیادتی کے کیسز کسی صورت برداشت نہیں کروں گا۔ 7 متاثرین سامنے آئے، پولیس باقیوں کو تلاش کرے۔ ملزم کے خلاف شواہد کی بنیاد پر کیس عدالت میں لے جایا جائے، روزانہ کی بنیاد پر کیس کی پیش رفت پر رپورٹ پیش کی جائے۔ کراچی پریس کلب میں 2 روزہ پھولوں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ رنگ رنگ پھولوں نے ماحول کو خوشگوار بنا دیا۔ ہمارے نمائندے سعد گجر اس وقت کراچی پریس کلب میں موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی بالکل، اس وقت میں کراچی پریس کلب میں موجود ہوں اور میرے پس منظر جو آپ کو خوبصورت سے پھول نظر آ رہے ہوں گے۔ آج پھولوں کی نمائش کی جا رہی ہے، جبکہ 2 روزہ فلاور شو کا انعقاد کیا گیا ہے۔ فیملیز یہاں پر آ رہی ہیں اور یہاں پر جو ہے پھولوں سے مختلف طریقے سے جو ہے وہ لطف اندوز ہو رہی ہیں۔ آپ بتائیے گا کیسا لگ رہا ہے؟ خواتین کے تو ویسے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ پسند ہوتے ہیں پھول، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، میں آپ کے پاس اختلاف کروں گی۔ خواتین کی بچوں کو بہت پسند ہے، مردوں کو بہت پسند ہے۔ آپ کسی کو پرپوز کرتے ہیں تو پھول لے کے جاتے ہیں۔ پھولوں کی تو ویلیو سب کے لیے ہے۔ پرپوز کرتے تو خواتین کے لیے پھول لے کے جاتے ہیں، بات آپ نے خود وہی کر دی۔ جی، لیکن لیتے آپ لوگ ہیں۔ تو یہ ایک جو میلہ لگا ہے نا یہاں پہ، میں تو باڈی کی شکر گزار ہوں کہ جو ہم جرنلسٹ ہیں وومن، تو انہیں بہت خود جائیں ہم کہیں پہ رپورٹنگ کرنے تو ہمیں موقع مل جاتا ہے، پھر بھی ہم اتنا انجوائے نہیں کر سکتے، لیکن کلب میں انہوں نے ایسا ماحول بنایا ہے کہ ہم لوگ انجوائے کر سک رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔ دیکھیے جی، یہاں پر ہم جہاں پر موجود ہیں، خوبصورت سی ایک آب و ہوا ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ایک ذہنی جو ٹینشن ہوتی ہے انسان اس سے بھی کئی دور چلا جاتا ہے اور انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت ہی زیادہ بہترین اور اپنے آپ کو جو ہے کھلتا ہوا محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ آپ دیکھتے رہیے بول نیوز۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।